ईमान वालों अल्लाह का जिक्र करो। फिर आगे कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, सिर्फ जिक्र ना करो बल्कि कसरत से जिक्र करो। फिर आगे हदीस पाक आ गई जिसका मफ़हूम है औ अंता मजनून, सिर्फ जिक्र ना करो, सिर्फ कसरत से जिक्र ना करो बल्कि जिक्र इस तरह करो कि तुम्हें देख के देखने वाला समझे कि ये दीवाना हो गया। एक ही रिश्ता और एक ही ताल्लुक है, वो क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं वैसे एक बात करने लगा हूं जो मैंने जवानों की जुबान से, बड़े लोगों की जुबान से सुनी। और जी वो फलां शख्स आएगा तो वो माइशत को ठीक कर लेगा, उसके पास फलां फलां डिग्री है, वो फलां फलां यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ है। ओ भाई जिसकी माइशत अल्लाह तंग कर दे तो कौन उसकी माइशत को ठीक करेगा? मैं कहता हूं असद उमर छोड़ के कोई सुपर डुपर असद उमर ले आओ भाई। मैं कहता हूं इसहाक डार छोड़ के कोई सुपर डुपर इसहाक डार ले आओ, कोई कैमरस का पढ़ा ले आओ, कोई ऑक्सफोर्ड का पढ़ा ले आओ। जब वो कुरान में कह रहा है कि वमन अरादा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका, और जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी मईशत को तंग करेंगे। जिसकी मईशत अल्लाह तंग करे उधर असद उमर और इसहाक डार क्या करेंगे? ये किसी से कुछ नहीं होगा हजरत, ये आपने और मैंने खुद ही ठीक कर, ये किसी से कुछ नहीं होगा, ये आपने और मैंने कोई ठीक है। मैं कहा करता हूं हजरत मईशत का दरवाजा बंद है, सबके हाथ में अपनी अपनी चाबी है, लगा रहे हैं लेकिन दंदा खुल नहीं रहा। क्यों नहीं खुल रहा? और भाई तेरी चाबी में दंदे नहीं, एक अपनी चाबी में दंदा डाल फजर का, ये फजर के दंदे के बगैर नहीं दरवाजा खुलना। एक दंदा डाल इसमें जोहर का, एक दंदा डाल इसमें असर का, एक दंदा डाल इसमें मगरिब का, एक दंदा डाल इसमें इशा का, एक दंदा डाल इसमें तिलावत कुरान करीम का, एक दंदा डाल इसमें अल्लाह के जिक्र का, एक दंदा डाल इसमें दुरूद पाक का। अपनी चाबी में 8 डंडे डाल और अपनी माइशत के बाद दरवाजे को खोल ले। तो फलां खोल देगा तो फलां खोल देगा, किसी से नहीं खोलना है। इमाम हसन बसरी के दस्ते मुबारक के तौबा की और लिखा हजरत ने आपको अपनी तस्बीह अता फरमाई और साथ ना वो तलकीन किया इसमें ज़ात अल्लाह, इसमें ज़ात अल्लाह। पता है हमारी तस्बीह क्यों काम नहीं करती? हमारी तस्बीह इसलिए काम नहीं करती क्योंकि हम सिर्फ तस्बीह फेरते हैं, दिल नहीं फेरते। तस्बीह काम तब करेगी जब पहले दिल फेरेगा, फिर तस्बीह फेरेगी, फिर ये काम। और मैं कहता हूं कैमरे लगे हुए हैं पीछे भी, क्या किया मैं कहता हूं पुत्र इस तस्बीह के एक दाने में इतनी ताकत है जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ के पेन में भी कोई नहीं है। लेकिन शर्त ने क्या है? पहले एक फिरे फिर एक फिरे, अगर ये नहीं ना फिरेगा फिर ये जितनी मर्जी फिरे इसने कुछ भी नहीं करना है। जिस दिन तूने इसको फेर के इसको फेरा फिर इसकी ताकत के क्या कहने हैं। ये हजरत सूफी बुजुर्ग को हैं हजरत शाह बहीक रहमतुल्लाह अलैह, बड़ी बाकमाल शख्सियत थी। आपने 153 शेर लिखे हजरत, और अल्लाह का आप पे करम था कि जब आप गुजरते थे तो चीजें आपसे कलाम किया करती थी। आपको जो जो अल्लाह पाक ने चीजों में क्वालिटी, शिफा, ताकत रखा वो आपको उससे आगाह किया करती। आपने 153 शेर लिखे हजरत। वो एक दिन ना आप गुजर रहे थे तो को मेरे वर्गा ना तस्बीह पिया फेरे, तो हजरत जब गुजरे ना तो तस्बीह बोल उठी। अब हजरत तस्बीह की बात को शेर में लिखते हैं, क्या कहती हैं? आप फरमाते हैं माला कहे काट की, माला कहे काट की, अरे तू क्या फेरेगा मोए। तस्बीह कहने लगी तू मैनू की फेरना है। देख मौलवी सुलेमान मैं किड्डी सोहनी आई हां मदीने पाक तो, लेकिन होना की है आखिर जिमें तेरा अंदर काला है तो फेर फेर के मैंने भी काला कर चढ़ रहा है। अल्लाह मैं तो आई थी तेरा अंदर साफ करना, वो तो तूने किया कोई नहीं, उल्टा मुझे भी काला हो जाती है ना काली फेर फेर के। अल्लाह आती है क्या करने है हमारा अंदर है, लेकिन अंग्रेजी अंदर साफ करने की नीयत से फेरता कौन है इसको? अंदर साफ करने की नीयत से इसको फेरता कौन है इसको? अंग्रेजी अल्लाह बोले शाह साहब ने कहा है कि ये साफ कर। अब फरमाते अलिफ अल्लाह रत्ता दिल मेरा, अब फरमाते मेरा दिल इसमें ज़ात के रंग में रंगा हुआ है। सिबगत अल्लाह व मन अहसन मिन अल्लाह सिबगा, अब फरमाते मेरा दिल इसमें ज़ात के रंग में रंगा हुआ है। अलिफ अल्लाह रत्ता दिल मेरा,
बेदी मैनू खबर ना काई भुलिया कौन अलफ दे पूरे जेड़े दिल दी करन सफाई। लेकिन अदर जी सफाई की नीयत है फिर तक कौन है इसको उन ते सारे ऐसे नोई ना फेरदे ने एक प्लाट DH एक प्लाट सिटी होसिंग एक प्लाट वेरियर टाउन। अब सफाई की नीयत से फेर का कौन है इसको? कभी सफाई की नीयत से फेर तो सही, फिर देखिए कैसी सफाई करती है। बुल्ले शाह अली फल्ला रत्ता दिल मेरा बेदी मैनू खबर ना काई भुलिया कौन अलफ दे पूरे जेड़े दिल दी करन सफाई। लेकिन वो तो सफाई की नीयत से फेरता ही कोई नहीं। मैं तो यूट्यूब और फेसबुक देख देख के हैरान हूँ। वो जी मैंने ये वजीफा इतनी बार पढ़ा और इतने पैसे आ गए। ओ भाई वजीफे पढ़ने के पैसे होंगे तो सारे बहुत अमीर मौलवी होंगे। सारे बहुत अमीर मौलवी होंगे। ओ भाई नहीं जी आंदे ये तो सफाई ही करता है। ये अल्लाह का नाम है। ये तो दुनिया को मैं हैरान हूँ फेसबुक को यूट्यूब देख देख के इधर ये वजीफे पढ़ना पैसे आने तो सारे बहुत मौलवी अंकल होंगे। बल्कि ये तो साबुन है अंदर जो होता है अंदर बुलिया कौल अलफ दे जेड़े दिल दी करन सफाई है। अजीब जी यूट्यूब और फेसबुक पे तमाशा लगा हुआ है। मैंने हजरत साहब अपनी मैं भी ज़ाहिर गुजरा हूँ हजरत। मैंने साइकिल वाला दौर भी देखा हुआ है, मैंने मोटरसाइकिल वाला दौर भी देखा हुआ। मैंने एक दिन अपने हजरत साहब से कहा हजरत को वजीफा दसो फरमान लगे डाले लई हजरत जी पैसे आन बाबा मुझे कहते हैं ये तेन किन्ने कह के वजीफा पढ़ने पैसे आते हैं। मैं हजरत दो वो वजीफा मुझे पता क्या कहते हैं। उन्हें फरमान लगे 2 नफल पढ़ के ना थे 121 बार या वहाबू या रज़ाक पढ़ना, लेकिन वजीफा मस्जिद च ना पढ़ी तो बाहर जाके पढ़ना। मैं इसकी हुजूर वो क्यों? फरमान लगे यार ओदे घर बह के ओदे कोलों ओही शै मंगनी जिहड़ी सारियां नूं बहुती नूं ना पसंद है। आरिफों का मकाम है। फरमान लगे ओदे घर बह के ओदे कोलों ओही शै मंगनी है जिहड़ी सब तो ज्यादा नूं ना पसंद, किते बाहर जाके पढ़ी ओदे घर बह के ना वजीफा पढ़ी। ये आरिफों का मकाम है। लेकिन अब तो हजरत जी यही तो समझ से बाहर है। यूट्यूब पर ही है, फेसबुक पर मैंने ये वजीफा पढ़ा और जनाब मैं माला मान हो गया। ओ भाई ये कितों आया है वाला काम? हमने तो ना कहीं पढ़ा ना हमने कभी इसको कहीं। ये तो अल्लाह का नाम है। ये तो तेरे दिल को साफ करेगा, ये तो तेरे सीने को पाक करेगा। वो आपने इसमें जात तलकीन किया अल्लाह, आपने इसमें जात तलकीन किया अल्लाह। और हजरत जी अमीरी के बाद गरीबी बड़ा औखा काम। पराठे खाने की आदत पड़ी हो, सूखियां बड़ी औखी खाई जाती, लेकिन फकीरी हजरत है ही कम औखा। औखी काट फकीरी वाली ते चढ़ सूली ते बैठ। अब तो लोगों ने जना मौज मेला लगाया हुआ है। औखा काम है फकीरी है। लेकिन आई जी, लेकिन लिखा है कि हजरत ने सब्र कर लिया, लेकिन बीबी साहबा से सब्र, क्योंकि हजरत को उस बाप की तर्क करने का हुक्म दिया गया। आप अपने घर में बैठ गए, सारा दिन बैठ के अल्लाह का जिक्र करते अल्लाह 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 सारा दिन। हजरत एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे, 4 दिन गुजरे, 5 दिन गुजरे, छठा दिन आया ना, बीबी साहब आ गई, आके कहती हैं हबीब आप क्या तस्वीर लिए बैठे रहते हैं, हमसे नहीं मांगी सूखी रोटियां खाई जाती, जाओ जाके को मेहनत मजदूरी करो, को पैसे कमा के लो, हम भी को तारने वाला खाएंगे। दाना आदमी थे और उस हाथ से बहस नहीं की। लोटा, मुसल्ला, कुरान पाक, तस्बीह ली और जंगल चले गए। सूफी तो पहले दुआएं करते हैं दिल में हो याद तेरी और गोशा तन्हाई, फिर तो खलवत में आजुब अंजुमा नाराई। सूफी तो पहले कहते हैं चल बुलिया उत्थे चलिए जिथे सारे अन्ने, ना को साड़ी साथ बचाने ना को सानू मन्ने। ये तो सूफी पहले दुआएं करते हैं। है तेरे को तानू 4 लबन डे ने फसे लबन डे पिछले ने फड़ के पाया। इतने दिल कोई नहीं करता कि तानू लभी है, दिल करता है ऐ तन मेरा पुरजे पुरजे जिवें दर्जी दियां डीरां, ऐना लीरां दी गल कफनी पाके रलसा संग फकीरां उत्थे चली।
وہ چلے گئے کہ سارا دن تسبیح چلی، اللہ اللہ اللہ، رات پڑی. اب بی بی صاحبہ کو تو نہیں پتا کہ ذکر کر کے انہوں نے سمجھا کہ شاید کو دیہڑی شیڑی لگا کے آئے. انہوں نے آتے سوال کیا حبیب مزدوری کی؟ آپ نے فرمایا خوب کی. وہ کہتے اگر مزدوری کی تو پھر کدھر ہے مزدوری؟ آپ فرماتے میں نے ٹالا. میں نے کہا میں نے جس کی مزدوری کی نا میرا مالک بڑا کریم ہے، مجھے مزدوری مانگتے ہوئے شرم آ گئی ہے. بی بی صاحبہ کہنے لگی اچھا چلو کل مانگ لائیے گا. دوسرا دن آیا پھر چلے گئے، سارا دن پھر تسبیح چلی ہے، اللہ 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 اللہ. رات آئی تو پھر کل والا سوال حبیب مزدوری کی؟ آپ نے فرمایا ہاں کی. وہ پھر پوچھتی ہے اگر مزدوری کی تو کدھر ہے مزدوری؟ آپ فرماتے میں نے پھر ٹالا. میں نے کہا میرا جو مالک ہے نا میں نے جس کی مزدوری کی وہ بڑا کریم ہے، تو مجھے مزدوری مانگتے ہوئے شرم آ گئی ہے. بی بی صاحبہ غصے میں آ گئی اور کہنے لگے حبیب اب جب کل جائیں گے نا تو جا کے مزدوری نہیں کرنی، پہلے 2 دن کی مزدوری لینی ہے. اگر تو مزدوری دے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر کسی اور کی مزدوری کرنا جائے. اب حضرت جی صوفی کا دل تھا نا، عاشق کا. آپ فرماتے اس کی بات تیر بن کے میرے ادھر لگی. میں نے کہا اس نے کیا کہہ دیا؟ کہاں جاؤں اس کا در چھوڑ کے؟ ہے کوئی ایسا بندہ نواز، ہے کوئی ایسا کریم، ہے ایسا کوئی ارحم الراحمین، ہے ایسا کوئی اکرم الاکرمین. فرماتے ساری رات میں سسکیاں لیتا. اور میں حضرت اکثر کہا کرتا ہوں کہ کچھ تو ہوا ہوگا نا حضرت محمد بخش صاحب نے یہ لکھا ہوگا میں نی رنگ نہ دیوے کیے اس دا لانا، جیڑی میں نی رنگ نہ دیوے کیے اس دا لانا، سونے ملن ہزاراں اسا نہیں یار وٹانا. مسجد میں آنے کی آداب ہے، محفل میں آنے کی آداب ہے. لیکن دیکھ لو حضرت کتنے سر ننگے ہیں. اور میں پتہ نہیں ہے بدر بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں دکھ پتر آپ نوجوانوں سے کپنا رونے لگا ہوں حضرت. اتنے دکھ کی بات ہے، نہ حضرت ہم دیکھتے ہیں نہ اللہ ہمیں دکھائے حضرت جی. وہ سکھ نسل میں آپ کو پتہ بنا رہے ہیں، لیکن کیا ہو رہا ہے سکھوں کی فلموں میں جو ہیرو سکھ ہیرو کا رول پلے کر رہا ہے حضرت، وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ فلم میں بھی سر پہ پگ، میں نے بات غلط تو نہیں کی؟ وہ فلم میں بھی اپنے بابے کی پگ سر پہ، انہوں نے حضرت جی فلم میں بھی بابے کی پگ نہیں چھوڑی اور امت نے ادھر حضرت جی مسجدوں میں چھوڑ دی. حضرت تکلف والا بیان کیا نہیں، میں سیکھنے سکھانے جاتا ہوں. کو دسو تو صحیح حضرت کیوں ہے سٹ بیٹھی اور آنی؟ چلو پگ نہیں ٹوپی صحیح حضرت، کیوں یار کو وجہ تو بتاؤ. اللہ بھائی ننگے سر تو اس سکھ کو آنا چاہیے. اس نے کبھی ہیروئن کے دائیں ناچنا ہے، کبھی اس نے بائیں ناچنا ہے، اس نے کبھی بال ایسے کرنے ہیں، کبھی بال وہ بھائی اس نے ناچنا ہے، وہ سر پہ اپنے بابے کی پگ باندھ کے آ رہا ہے. اللہ کے بندو تم نے چھوڑ دیا ذرا کچھ. اس لیے پھر حضرت کسی نے بڑا کمال کہا تھا، کہنے والے نے پتہ کیا کہا تھا؟ ان کے جو ہم غلام تھے خلق کے تھے پیشوا، ان سے پھرے جہاں پھرائی کمی وقار. اس لیے حضرت جی اس لیے پتر نہ کرو ایسا، نہ چھڈو بیٹا. جتنے آپ پتر تو سب تو سونے نو پتہ کیڑے رنگ سے لگ دے ہو؟ وہ دے محبوب دے رنگ چل ایک ہی رنگ. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اور کوئی رنگ نہیں ہے، صرف سونے کا رنگ. اور جیسے میں نے کہا نا حضرت جی فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ، یہ بھی مولانا نے لکھا ہے، یہ بڑا کمال ہے. اور فرماتے کوئی بادشاہ تھا تو اس نے نا وہ اپنے دربار میں سارے رنگ رکھے ہوئے تھے، علماء بھی تھے،
ٹھیک ہے جی، ثنا خان بھی تھے، حفاظ بھی تھے، قرہ بھی تھے. جس دن جو دل کرتا محفل لگا لیتا بھئی یار قرآن پڑھایا جائے گا. بڑا ادبی آدمی. لکھا ہے کہ اس نے نا ایک بہروپیہ بھی رکھا ہوا تھا. اس کا کام کیا تھا؟ مختلف روح بدل کے نہ آ کے بادشاہ کا جی بہلانا. لیکن ہونا کیا، اس نے جب بھی روح بدل کے آنا نا، بادشاہ نے پہچان لینا. اس نے کہا نا تو اپنا ہی بندہ ہے. ایک دن اس نے تنہائی میں کہا یار جس کام کے لیے بادشاہ نے مجھے رکھا ہے مجھ سے آج تک نہیں ہوا. یہ نہ ہو کسی دن بادشاہ مجھے اپنے دربار سے نکال ہی دے. وہ آ کے نا بادشاہ کے دربار میں ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو گیا. بادشاہ نے پوچھا پھر کیا؟ اس نے کہا حضرت جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں. بادشاہ نے کہا بول. اور اس کرتے حضرت جب بھی میں آپ کے سامنے اپنے فن کا مظاہرہ کرنے کے لیے آیا، اللہ نے آپ کو ایسی باریک نظر عطا کی ہے، آپ نے مجھے پہچان لیا. تو اس نے کہا پھر؟ اس نے کہا بس حضرت بس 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 آپ نے نا مجھے ایک موقع دینا، میں نے آپ کے سامنے فن کا مظاہرہ کر دے دیا. تو اس نے کہا، وہ بادشاہ کو بھی اس نے کہا یاد رکھ، اگر تو میرے سامنے اپنے فن کا مظاہرہ کرنے میں کامیاب ہو گیا، اگر تو میرے سامنے فن کا مظاہرہ کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ میں تجھے پہچان جو مانگے گا دے دوں گا، جا بادشاہی بھی دے دوں گا. وہ گیا حضرت. اس نے جا کے وہ پگ لی، وہ کچھ داڑھی میں کچھ چہرے میں اس نے کچھ تبدیلیاں کی، کچھ اپنا حلیہ بدلا، اور جو شہر میں آنے کا واحد ایک راستہ تھا نا اس پہ بیٹھ گیا اور آنکھیں بند کر لی اور کہنا شروع کر دیا اللہ، کہنا شروع کر دیا اللہ. اب ایک بندہ گزرا، دیکھا یار کوئی بندہ ہے صوفی ٹائپ میں اور کہتا کیا ہے اللہ. دوسرا بندہ گزرا، اس نے دیکھا بندہ آیا ہے صوفی ٹائپ ہے، کہتا کیا ہے اللہ. وہ ہوتے ہوتے سارے شہر میں یہ خبر آگ کی طرح پھیل گئی کہ کوئی اللہ والا. اب جس کسی نے آنا نا، اس کے پاس جو نعمت ہونی اس نے آتے ہوئے لیتے آنا. اب اس نے بھی کتابوں میں پڑھ رکھا تھا کہ اللہ والوں کے انداز کیا ہوتے، تھوکتے نہیں وہ تخت سکندری پہ، بستر لگا ہوا کا جن کا تیری گلی، دو جہاں سے بیگانہ کرتی ہے دل، عجب چیز ہے لذت آشنائی. اور جس نے آنا نا اس نے کچھ نہ کچھ لے کے آنا، لیکن اس نے کیا کرنا، کسی کی لائی ہوئی کسی چیز کو بھی ہاتھ نہ لگا. اگلے دن جب لوگوں نے آ کے دیکھنا تو لوگوں کے دل میں اس کی عزت اور قدر اور بڑھنی. یہ تو واقعی اللہ والا ہے، کسی چیز کو ہاتھ ہی نہیں لگا، صرف توجہ ہے تو ذات کی طرف ہے. وہ ہوتے ہوتے خبر بادشاہ کے محل تک بھی گئی کہ جی باہر کوئی اللہ والا آیا ہے. اس نے جاسوس بلوائے، اس نے کہا چیک کرو اللہ والا ہے کہ کچھ اور بھی بڑا کچھ ہے نا. دیکھو نا میاں صاحب تب لوگ کہتے ہیں ایتے اللہ کاواں رکھ لے پر تے بن بن بہدے مور، ویک کے تے تک کے ہاتھ پھڑی مت نکلو کچھ اور. اس نے کہا چیک کرو، کیونکہ وہ بھی اندر کا بندہ تھا، اس کو پتا تھا یہ سارا کچھ ہونا ہے، اس لیے اس نے بھی پورا رکھا. جاسوسوں نے 2-3 دن جاسوسی کی، جا کے خبر دی بادشاہ سلامت واقعات اللہ والا ہے. اس سے پہلے کہ بادشاہ آتا شہزادی آ گئی. اس نے آ کے عرض کی ابا جی وہ سنا باہر کو اللہ والا ہے. اس نے کہا ہاں. اس نے کہا اگر اجازت ہو تو میں زیارت کر رہا ہوں. اس نے کہا چل جانا تو میں تھا لیکن چل پہلے تو ہو. اب شہزادی آئی، لوگوں نے بتایا شہزادی آئی. اس نے کہا آتی ہے تو آنے دو. اسی انداز سے بیٹھا شہزادی بیٹھی رہی، دعا کے لیے کہا اس دعا کر دی. جا تو شہزادی نے کچھ ہیرے جواہرات پیش کی. اس نے کہا اٹھا، میں چھوڑ کے بیٹھا ہوں، تو پھر ان جھمیلوں میں ڈال رہی ہے مجھے نہیں ان چیزوں کی ضرورت، لے جا تجھے اس کی بھوک ہوگی. وہ شہزادی بڑی متاثر ہو کے گئی. اس نے جا کے بادشاہ کو بتایا، اس کا شوق اور بڑھ گیا. اب ظاہر ہے جی بادشاہ ہے، سوکھا تو نہیں آنا، لیکن وہ دن آ ہی گیا کہ جی بادشاہ بھی آیا دیکھنے کے لیے. لوگوں نے آ کے بتایا بادشاہ ہے. اب اس دن وہ بھی بڑا ڈرا ڈرا بیٹھا کہ آج تیرے فن کا امتحان ہے، آج پتہ لگے گا تو کتنا کاریگر ہے. لیکن کیا ہوا، کیونکہ بادشاہ بھی حضرت عقیدت لے کے آیا. بادشاہ نے بھی وہ گہری نظر نہیں ڈالی، بادشاہ بھی عقیدت ہے نظریں جھکائے بیٹھا رہا ڈرا ڈرا سا. وہ بھی ڈرا ڈرا بیٹھا رہا، ابھی پکڑا گیا تو ابھی پکڑا گیا. کچھ دیر کے بعد بادشاہ نے دعا کے لیے کہا. اس نے دعا کر، بادشاہ نے کچھ ہیرے جواہرات پیش کی، اس نے لینے سے انکار کر دی.
जब बादशाह चल के थोड़ा सा दूर गया ना, तो लिखा है कि वो उठा और जाके ना उसने बादशाह के पांव पकड़ लिए और साथ कहता जाए, हुजूर अगर जान की अमान पाऊं तो एक राज खोलूं। अब बादशाह पीछे हटे, वो कहे मैं दुनियादार, आप अल्लाह वाले, क्यों मेरे पैर पकड़ के मेरे गुनाहों में और इजाफा कर रहे हैं। लेकिन वो फिर पांव पकड़े, हुजूर अगर जान की ईमान पाऊं तो एक राज खोलूं। वो फिर पीछे हटे और कहे, अल्लाह वाले, वो मेरे पांव छोड़ो, मैं तो आगे दुनियादार, आप मेरे पांव पकड़ के मेरे गुनाहों में और इजाफा कर रहे हैं। वो फिर पांव पकड़, हुजूर अगर जान की ईमान पाऊं तो एक राज खोलूं। बादशाह ने अमान दी, उसने कहा दी अमान। उसने जनाब वो पग उतारी, वो चेहरे में उसने जो कुछ तब्दीलियां की थी वो उसने खत्म की, तो अपना ही बंदा निकल आया। बादशाह हैरान हो गया, उसने कहा कमाल कर दिया तुम, मैं क्या तुझे सारा शहर नहीं पहचान सका, तुझे जुबान दी थी, अगर तू मेरे सामने फन का मुजाहरा करने में कामयाब हो गया, जो मांगेगा दे दूंगा, बादशाही भी दे दूंगा। अब तू बता जो चाहिए कि बादशाही चाहिए। वो रो पड़ा, वो रो के कहता अली जा मुझे कुछ नहीं चाहिए। उसने कहा क्यों, तूने कुछ लेने के लिए अपने फन का मुजाहरा किया, तो तू कह रहा कुछ नहीं चाहिए। और करता है हजरत आप कुछ की बात कर रहे हैं, मुझे तो सारा कुछ ही मिल गया। उसने कहा क्या मिला, तू तो अभी भी कंगले का कंगला बैठा हुआ है, क्या मिला तुझे। और करता है अली जा आपने देखा नहीं, अभी मैं उसका हुआ नहीं, अभी मैं उसका हुआ सिर्फ हुलिया मैंने होने वाला बनाया था। उसने बादशाह भी लाके कदमों में बैठा दिया, अगर उसका हो जाऊंगा तो क्या करेगा, मारे जाओगे, मैं आपको कह रहा हूं, ना छोड़ो। क्यों छोड़ रहे हो, कोई अल्लाह के बंदो, ये तो इस हाल की तो बाहर इजाजत नहीं। आपने महफिलों में नंगे सराना अपना वतीरा बना लिया, आपने महफिलों में नंगे सराना हजरत अपना अंदाज बना दिया। वो चलो वो फिल्मों में अपने बाबे गुरु नानक की पग नहीं उतार के आ रहे, क्या बाबा गुरु नानक के नजदीक फिल्में जायज है, क्या गुरु नानक साहब की तालीमात में नाचना जायज है, नहीं जायज कुछ भी है। लेकिन फिर भी इतना एहतराम कि उसने फिल्म में भी अपने बाबे की पग नहीं, लेकिन उम्मत ने हजरत महफिलों में टोपी और पग छोड़ दी है। वो फिल्मों में हजरत पग पहन के जरिए अपनी फिल्में कर रहे हैं। हजरत उम्मत ने क्या किया, उम्मत ने हजरत ना मारे जाओ। इसीलिए तो इकबाल ने कहा कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे है। तो वो तीसरा जी है क्या कहा, कल जाके मजदूरी नहीं करनी, पहले 2 दिन की मजदूरी लेनी है, अगर तो मजदूरी दे ठीक है, नहीं तो फिर किसी और की इत्थे लगा हजरत जेड़ी मेहंदी रंग ना दे खीए उसका लाना, सोने मिलन हजारा असा नहीं यार वटा। काश यार हम भी इतने पक्के हो जाए कि जो मर्जी हो असी भी यार, लेकिन नहीं तो थोड़ा जा चिटा रंग वेख लैन तो थले उतर जाने यार। क्या होगा क्यों, ये जो हमारे चेहरों से दाढ़ियां गायब हैं, पीछे चिटा रंग ही है ना, और तो नहीं कोई वजह। आपस में बैठे हैं ये जितने नौजवान बैठे हैं जिन्होंने दाढ़ी शरीफ नहीं रखी, दाढ़ी ना रखने की कोई इसके अलावा और कोई वजह तो नहीं ना, वसाई दिल करता बुढ़ी में सोने सोने लगी। और मैं कहता हूं और तेरा बुढ़ी ਨੂੰ सोना लगन ਤੇ दिल करता, तेरा ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ सोना लगन ਤੇ दिल नहीं करता। आपस में बैठे हैं, कोई और वजह है दाढ़ी ना रखने की तो बताओ, आपस में बैठे हैं, कोई इसके अलावा और वजह नहीं। सिर्फ मेरा दिल करता है मैं इसको सोना सोना लगूं, तो मैं कहता हूं भाई तेरा मकसद इसको सोना लगना नहीं, तेरा मकसद तो उनको सोना लगना है, तेरा मकसद उनको सोना लगना नहीं है। तू क्या कर रहा है। और कुर्बान जाऊं जी इकबाल पे भी जी सोना लिख दिया इकबाल में, क्या कहते हैं, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूं, मेरी सादगियों देख क्या चाहता हूं। और शेर तो सोने लिखे सब सारे ही, लेकिन मुझे सबसे सोना इकबाल का ये शेर लगता है, क्या कमाल किया जी। क्या कहते हैं, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को,
اور یاد رکھنا حضرت اقبال ہے 2023 کا کوئی نقیب نہیں ہے جنہوں آپ ہی نہیں پتا کی پڑھ چڑے ہے. یہ اقبال ہے, اس کو پتا تھا میں نے کیا پڑھا ہے, اقبال کو پتا تھا میں کیا لکھ رہا ہوں حضرت. لیکن کیا کہتے ہیں, یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ کیا چاہتا. اس لیے پتر جتنے نوجوان بیٹھے پتر کو پیرا تے پار پاؤ تھوڑی سی ہمت کرو, بہت کچھ ہے میرے کاکیوں آگے. ہم تو ادھر ہی رہ گئے, ادھر ہی ہیں ہم تو چیٹے رنگ پہ ہی رہ گئے. لیکن اقبال یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو, یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں, میری سادگی دیکھ کیا چاہتا. بی بی صاحب نے کیا فرمایا, 2 دن کی مزدوری لینی ہے, اگر تو دیں ٹھیک ہے, نہیں تو کسی اور کی مزدوری. فرماتے میں ساری رات سسکیاں لیتا رہا, اس نے کیا کہہ دیا. خیر تیسرا دن آیا, فرماتے میں پھر چلا, پھر وہی جو حکم شیخ تھا, تسبیح چلی, اللہ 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 اللہ. رات آئی میں پریشان, حبیب 2 دن تو ٹال لیا, آج اس کو کیا کہہ کے ٹالنا ہے, آج کچھ اس طرح کی بات ہی نہ کر دے کہ مجھ سے سنی نہ جائے کوئی. خیر آپ فرماتے ہیں میں نکل آیا گھر کے لیے. فرماتے میں نے گھر کے قریب آ کے فیصلہ کیا کہ باہر بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرتے رہو, آدھی رات کو گھر جاؤں گا جب سو گئی ہو, رات کو گزارو کل کی کل دیکھیں. فرماتے میں ذکر کرتا رہا, آدھی رات آئی میں گھر پہنچا. فرماتے جب گھر پہنچا نا تو کیا دیکھتا ہوں کہ آدھی رات کا وقت ہے لیکن میرے گھر سے چولہا جل رہا ہے اور کچھ پکنے کی خوشبو آ رہی ہے. فرماتے میں بڑا حیران ہوا, یہ آدھی رات کو فقیر کے گھر میں چولہا کیسے جل گیا. پر فرمائے خیال آیا شاید گاؤں میں سے کسی کو میری غریبی پہ ترس آیا ہوگا, کوئی دے لیا ہوگا کچھ, اس نے چولہا چڑھا دیا. فرماتے میں نے جا کر دروازے پہ دستک دی, اس نے دروازہ کھولا. جب دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں, نئے کپڑے پہنے ہوئے, خوشبو بڑی ہے, مجھ سے لڑی بھی کوئی. میں حیران ہوا, اس نے نئے کپڑے کدھر سے لیے, اتنی خوش کیوں ہے, مجھ سے لڑی کیوں نہ. پھر میں سوال میں خود سے کرتا ہوں, جواب وہ دیتی, کہتی حبیب یہ آپ کس کی مزدوری کرتے رہے ہیں, آپ کا مالک تو واقعتاً بڑا کریم ہے. فرماتے میں نے کہا کیوں کیا ہوا, اس نے کہا اندر آ کے خود ہی دیکھ لی. فرماتے جب اندر گیا نا تو جس جس چیز کی ضرورت تھی نا سب کا ڈھیر لگا ہوا تھا. جو بھی آئے تھے, دالیں بھی آئی تھی, سبزیاں میں, پھل بھی آئے, گوشت بھی آئے, نئے کپڑے بھی آئے, درہم بھی آئے, دینار بھی آئے. کہتی آپ کا مالک اتنا کریم ہے, آپ تو مزدوری کر رہے تھے نا, اس نے آپ کو تنگ نہیں کیا, یہ اس نے بندے بھیجے تھے, سارا کچھ وہ دے کے گئے. اب فرماتے میں رو پڑا, اور مجھے روتا دیکھے نا تھوڑا مزید دل نرم پڑا. اور مجھے کیا کہتی ہیں, حبیب روئے نا, خالی سامان ہی نہیں آیا, ساتھ پیغام بھی آیا. اب فرماتے میں نے پوچھا پیغام کیا ہے, تو کہتی پیغام یہ آیا ہے حبیب تو کام میں کبھی نہ آنے دینا, ہم بھی مزدوری میں نہیں آنے دیں گے. کر لو میرے بچی, حج وقت ہے, جتنا اللہ اور اللہ کے رسول سے دور جاؤ گے کم اتنا خراب ہوگا. کیونکہ میاں محمد بخش صاحب نے کیا کہا, قبلہ تشریف لے آئے ہیں, میں اسی پہ ختم کر دیتا ہوں. کیا کہا, اول حمد ثنا الہ جو مالک ہر ہر, اول حمد ثنا الہ جو مالک ہر ہر, اس دا نام پکارن والا تے کسے میدان نہ ہردا. ہم اس لیے ہار گئے ہیں کیونکہ ہم نے اس کا نام پکارنا چھوڑ دیا. سارا دن گزر جاتا ہے,
ہماری زبان پہ اس کا نام نہیں آتا. جتنے حضرت ادھر والد بیٹھے ہیں میں آپ سب سے گزارش کروں گا حضرت خود اللہ کا ذکر کرو, اپنے بچوں کو اس طرف لگاؤ. یہ جو میاں موبائل ہے نا, یہ جو کچھ کرنا ہے اسے باہر کر جایا کرو, گھر جا کے اس کو نہ کھولو بچوں کے سامنے, گھر جا کے قرآن کھولو. حضرت جی حالات اس طرح کے بنے پڑے ہیں, ہمیں خود سمجھ نہیں ہے. ہر تقریباً جمعے کسی نہ کسی محفل میں حضرت جی کوئی نہ کوئی ابو جی اپنے بچے کو لے کے آئے ہوتے ہیں, حضرت صاحب اس کو دم کریں. یہ کیا ہوا ہے جی؟ حضرت موبائل نہیں چھوڑو, موبائل اس کے ہاتھ سے لیں جناب, زمین پہ لوٹ پوٹ ہو جاتا ہے. موبائل دو ٹھیک, موبائل کے بغیر کھانا نہیں کھاتا بلکہ سوتا بھی موبائل دیکھتی ہے. میں نے کبھی کسی بچے کو دم نہیں کیا, کیا دم کروں اس کو حضرت؟ میں کہتا ہوں بچیا تو ادھر ہو, ابو جی تسی آؤ, دم آڈا بڑھ رہا ہے. اس کو میں کس چیز کا دم کروں؟ اس کو یہ لات ابا جی سے لگی ہے, اس کو یہ لات ابا جی نے اپنے ہاتھ میں اتنا موبائل پکڑ کے اس کو دکھایا, اس نے کہا پتہ نہیں کیا شاید, ہر وقت ہی ابو جی پکڑ کے لگے ہوتے ہیں, اس نے بھی پکڑ لیا. ابو کے ہاتھ میں موبائل, امی کے ہاتھ میں موبائل, بچے جناب دادوں کے گھر گئے, دادا ابو کے ہاتھ میں موبائل, دادوں کے ہاتھ میں موبائل, تائی کے پاس گئے اس کے ہاتھ میں موبائل, تایا ابو اس کے ہاتھ میں موبائل, چچی کے ہاتھ میں موبائل, چاچے کے ہاتھ میں موبائل, پھپھو کے ہاتھ میں موبائل, پھوپھا کے ہاتھ میں موبائل, ننیال گئے نانی امی کے ہاتھ میں موبائل, نانا ابو کے ہاتھ میں موبائل, ماموں کے ہاتھ میں موبائل, ممانی کے ہاتھ میں موبائل, خالہ کے ہاتھ میں موبائل, خالوں کے ہاتھ میں موبائل. پتہ نہیں کیڑی شاید سارے چکی پر ہوئے, پھر انہوں نے بھی پکڑ لیا موبائل. کاش حضرت ہم نے اتنا اپنے بچوں کو قرآن پکڑ کے دکھایا ہوتا, آج ہمارے بچوں کے ہاتھ میں قرآن ہوتے ہیں. قرآن دکھائے. یہ شیخ نے لکھا ہے نا, میں سب بات ختم کروں گا. یہ دیکھو یہ تربیت کا کتنا اثر ہوتا ہے. شیخ فرماتے ہیں کوئی بزرگ تھے تو اپنی بچی کو لے کے نا مچھلیاں پکڑنے چلے گئے. وہ کیا کرتے, مچھلی پکڑتے بچی کو دیتے, وہ پھر مچھلی پکڑنے میں لگ جاتے. بچی کیا کرتی, پیچھے مچھلی کو دیکھ کے نا دریا میں واپس. اب بزرگوں کو نہیں پتا پیچھے کیا چل رہا ہے. جب کافی وقت گزر گیا, انہوں نے خیال کیا کہ کافی مچھلیاں ہو گئی, انہوں نے مچھلی پکڑنے کا سامان لپیٹا اور بچی کو کہتے بیٹا دکھا کتنی مچھلیاں ہوئی. انہوں نے کہا مچھلی تو کوئی بھی نہیں. انہوں نے کہا میں نے اتنی پکڑ کے دی. انہوں نے کہا میں نے دریا میں واپس پھینکی ہوئی. وہ کہتے وہ کیوں؟ اب ذرا سنیے گا حضرت تربیت. بچی اب آگے سے کیا عرض کرتی ہے, بابا اب روز صبح سارے گھر والوں کو بٹھا کے نہیں بتاتے کہ کبھی اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا, کیونکہ وہی مچھلی جال میں پھنستی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتی ہے. بابا روز صبح ہمیں بٹھا کے نہیں بتاتے کہ اللہ کی یاد سے غافل نہ. اسی درخت پہ آری اور کلہاڑا چلتا ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے. اب بابا روز ہمیں بٹھا کے صبح بتاتے نہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. اسی جانور کے گلے پہ چھری چلتی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے. بابا آپ روز صبح بٹھا کے ہمیں ہماری تربیت نہیں کرتے, بیٹا اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. وہی پرندہ شکاری کے جال میں پھنستا ہے جو اللہ کی یاد سے غافل. بزرگوں نے کہا بیٹا یہاں تک تو ٹھیک ہے, بالکل بات ٹھیک ہے, لیکن تو نے مچھلیاں واپس کیوں پھینک دی؟ سننا حضرت. بچی آگے سے کیا کہتی ہے, ورز کرتی ہے بابا میں نے اس لیے پانی میں مچھلیاں واپس پھینک دی, ہم نے نہیں کھانی وہ مچھلیاں جو اللہ کی یاد سے غافل ہو چکی ہیں, کہ غافل مچھلیاں کھا کے ہم بھی غافل نہ ہو جائیں. آج قبلہ صاحبزادہ صاحب بیٹھے ہیں, قبلہ تشریف لائے ہیں جی, بڑے نام ہیں اہل سنت میں. سچ بتائیے گا شیخ القرآن علیہ الرحمہ کا اور اسے مبارک ہے, ہم نے کیا سکھایا اپنے بچوں کو؟ سکھایا کچھ؟ دسیا کہ پتر جب درخت غافل ہوئے تو چھری اکل آری, مچھلی غافل ہو تو جال, جانور غافل ہو تو چھری, پرندہ غافل ہو تو جال. بتایا کبھی؟ بلکہ کیا ہے سکولوں میں بھیجا اور اللہ اللہ اور خیر سنگا. اور کبھی ادھر سکولوں کی کتابیں تو دیکھو پڑھا کیا رہے ہیں بچوں کو. میں اس دن ایک جگہ گیا, میں کتاب پڑھ بیٹھا, میں ایک کتاب پڑھ کے حیران ہو گیا. بچوں کو پڑھا کیا رہے ہیں, پوائنٹ کیا ہے, چو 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 چا چا گھڑی پہ چوہا ناچا, گھڑی نے ایک بجایا چوہا نیچے آیا. یہ بچوں کو پڑھا رہے ہیں. کتاب میں کیا لکھا, ٹوٹ پٹوٹ کے دو مرغے تھے,
और अल्लाह के बंदो, इनको कभी चूहे पढ़ाते हो, कभी इनको मुर्गे पढ़ाते हो, और इनको अली क्यों नहीं पढ़ाते? पता क्यों नहीं पढ़ाते? उनको पता है अगर इनको इस उम्र में अली पढ़ा दिया तो इस कौम के फिर अंदाज और हालात ही कुछ और होंगे। कभी नहीं पढ़ा। जुल्फिकार नहीं पढ़ाएंगे, जनाब सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की 2 तलवारें नहीं पढ़ाएंगे, जनाब बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नेज़ा नहीं पढ़ाएंगे, जनाब सैयदना साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तीर कमान नहीं पढ़ाएंगे। क्या पढ़ाएंगे? ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। और लिटिल स्टार हमें क्यों पढ़ाते हो? हमको लिटिल स्टार वाले, हम तो बिग स्टार वाले हैं, और अबू बकर हमारे बिग स्टार हैं। मैं कहता हूं जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर से शुरू करो और पीर सैयद मेर अली शाह पे बस करो। तुम्हारी किताबें, तुम्हारे कोर्स, तुम्हारी क्लासें खत्म हो जाएंगी, हमारे स्टार नहीं खत्म होंगे। लेकिन कभी भी नहीं पढ़ाएंगे। क्या पढ़ाएंगे? टू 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 टू, तोड़ बटोड़ के, हमटी डमटी सेट ऑन द वॉल, वन वाज तस्ती करो। नहीं पुत्र, जितने यहाँ वालिद बैठे हैं, मैं आपसे गुजारिश करूंगा जरा तरबियत करो। इन्होंने नहीं पढ़ाया, तुम पढ़ाओ। बताओ अपने बच्चों को, जाफर तैयार के बारे में बताओ, जनाब खालिद बिन वलीद के बारे में बताओ, हैं जनाब सैयदना अब्दुल्ला बिन रवाहा के बारे में बताओ। बताओ अपने बच्चों को। नितेंद्र जी यही पढ़ान है, चू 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 चू। मुझे आज भी याद है, बस मैं बात कर, मैं क्योंकि 5 तक मैंने इंग्लिश मीडियम में पढ़ा जरा, उसके बाद आगे हमारे सियालकोट में कौमी हाई स्कूल, तो उधर बच्चे उर्दू मीडियम से भी आए। तो वो ना इंग्लिश की बड़ी आसान बुक थी, तो उसमें मजमून था माय टेबल, माय बुक, माय पेन, माय चेयर। तो मैं अक्सर सोचता हूँ, मैं कहता हूँ यार अगर माय टेबल मजमून हो सकता है तो माय अली क्यों नहीं हो सकते थे? माय अबू बकर क्यों नहीं हो सकते? माय उमर फारूक क्यों नहीं हो सकते? माय उस्मान गनी क्यों? कभी नहीं हजरत पढ़ा। क्यों? क्योंकि इनको पता है अगर इनको पढ़ा दिया तो इनकी अंदाज कुछ और से। आप अपने बच्चों को बताओ, इनकी तरबियत पर इस वक्त तरबियत की जरूरत। खुद कुरान पढ़ लो। मैं हजरत, क्योंकि अब क़िबला इतने हालात खराब हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता, गमला नहीं, बात नहीं है। अल्लाह हम सब पे रहम फरमाए।